السلام علیکم ویورز، امید ہے کہ آپ سے ٹھیک ہوں گے۔ تو پھر سے ہمارے ڈیلی لاگ میں تیاری اسٹوڈیو میں دو پارٹ سے، تو دوسرا پارٹ وہ اس کے بعد ہوگا۔ تو آج میں اپنے پیٹس کو اسٹرابری کے لانے والا ہوں، تو میں نے ابھی رکھ دیا ہے۔ فیمیل تو کہہ رہی ہے اور مٹو تو ادھر گھوم رہا ہے، اور ابھی یہ بھی آ گیا، یہ کہہ رہا ہے۔ تو یہ اسٹرابری بہت شوق سے کھاتے ہیں یار۔ میں آپ کو پتا ہے، میں ہر ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اپنے پیٹس کو فروٹ کھلایا کریں کھلایا کریں، کیونکہ یار آپ کے پیٹس کے لیے فروٹ بہت اچھے ہیں، کہ آپ کو پیٹس کو ہیلدی بھی رکھتے ہیں۔ فروٹس کے بہت فائدے ہیں، نقصان نہیں ہے لیکن فائدے بہت ہیں۔ تو یہ ہیں ہمارے بھجی، یہ دیکھیں، یہ جو ہے نا بلیو جو ہے نا ماشاء اللہ سے، یہ پیچھے جو ہے وہ مچھلی کے دیوار کے ساتھ، یہ بھی بہت پیارا ہے یار، یہ مجھے بہت پسند آیا ہے۔ جب یہ باہر نکلے گا تو بہت کیوٹ لگے گا، بہت پیارا ہے۔ یہ باقی ایک بلیو ہے، یہ دوسرا والا تو پتہ نہیں یہ کون سا بلیو ہے، مجھے لگتا ہے لائٹ بلیو ہے۔ اور یہ تیسرا جو ہے نا یہ یلو کلر کا ہے، پتہ نہیں یلو کیسے آیا۔ اس کے جو اس میل تو اس کا میل تو گرین کلر کا ہے، اور پتہ نہیں کہ یہ کیسے وہ یلو آیا ہے۔ خیر پتہ لگ جائے گا جب ہم یہ نکل جائیں گے نا، تو تب پتہ چل جائے گا کہ کون سا کلر ہے اس کا۔ تو ابھی میں نے وہ اپنی بجیز کو دانا چینج کر دیا، پھر مٹو کو تو پہلے وہ فروٹ رکھ دیا تھا، اور ابھی ان کو میں پانی رکھوں گا۔ تو یہ میں نے ابھی پانی رکھ دیا ہے، اور ابھی مٹو کے وہ بچے بھی نکل جائیں گے بہت جلد۔ اس کے بچوں کی وہ انڈر 10 دن ہو گئے، 10-12 دن، تو انشاءاللہ جلدی نکل جائیں گے۔ تو یہ تو میں نے آج سب کو دھنیہ دے دیا۔ ہمارا ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔